सारी जिंदगी ना भूल सी कटाके भर पत्थर जवान अरमान है शबीर तला अरमान है अरमान है अरमान है शबीर तला अरमान है अरमाने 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 शबीर तला अरमाने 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 शबीर तला अरमाने Yeah.
अंदर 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 पाशा खराब वालो अंदर जा के लाओ अल्लाह हाय अरमान हाय अरमान हाय जो भीर तला अरमान हाय अरमान हाय अरमान हाय जो भीर तला अरमान हाय अरमान हाय अरमान हाय जो भीर तला अरमान माता बने बंजे बिच माचर दे कुछ बच के दासा माने अरमाने जो पीर तड़ा अरमाने Thank you.
عبادت کو منظور و مقبول فرما، شروع سے آزاداری ہو رہی ہے، بارے رہا اس آزاداری کو منظور و مقبول فرما، باطمیوں کے زندگیاں دراز فرما، تو سیرت سرکار علی اکبر کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، بارے رہا اس مجلس پاک کا ثواب، اس آزاداری کا ثواب جناب مین شاہ صاحب ان کے پوران کے ارواح کو پہنچا، اس کا محمد اہل بیت محمد شاہ کا رضوان شاہ اور سلم شاہ ان کے پوران ان کے بزرگان کے پہنچا، سید مینی شاہ صاحب کو صحت تندرستی عطا، اس خاندان کے جتنے لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان تمام کی قبروں پہ رحمتو کر، اس کا صاحب ان کے والد محترم اور ان کے بھائی جونی شاہ صاحب برلا ان کے ارواح کو پہنچا، ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا، مینی شاہ صاحب کو صدقہ بیمار کربلا کا صحت کاملہ واجلہ عطا فرما، برلائے عزاداری کو منظور و مقبول فرما، سب کا محمد والے بیت محمد کا ان سادات کو اس عزاداری کو قائم دائم رکھنے کی توفیق عطا فرما، سب کا محمد والے بیت محمد کا دامے دل میں سکھنے جن لوگوں نے ان کے ساتھ تعاون کیا ہے ان کی اس عبادت کو منظور و مقبول فرما، ان کے رزق کے خیر میں اضافہ فرما، رزق میں خیر و برکت عطا فرما، ان کا بیٹا اس دنیا سے رخصت ہوا ہے برلا اس کو بھی جنت الفردوس میں جگہ عطا، ان کے گھروں میں رحمتوں کا نزول فرما، برلا جس طرح تو چاہتا ہے، جس طرح تیرا پیارا نبی چاہتا ہے، جس طرح پیارا نبی کی پیاری اہل بیت چاہتی ہے، ہم سب کو ان کی سیرت کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کے سب کا محمد و اہل بیت محمد کا ہم سب کے جتنے مرحومین ہو چکے ہیں ان کی قبروں پہ رحمتوں کا نزول فرما، اور اس گھر کے بزرگ جناب سید جمیل شاہ صاحب بیمار ہیں، بیمار کربلا کے صدقے میں برلا ان کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا، ہماری ان دعاؤں کو مستجاب فرما، ان کی نظر نیاز اس کو درجہ قبولیت عطا فرما، سب کو آپس میں اتفاق اتحاد سے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق زہرا و ابیہا و بعدہا و بنیہا برحمتک یا ارحم الراحمین، اللہم صل علی محمد و آل محمد، نعرہ